الآن أدعو فضيلة الشيخ مؤمن عين المبارك حفظه الله. مؤمن عين المبارك حفظه الله. قرآن سنیے گا اور داد دیجئے گا انشاءاللہ تعالی مزہ آئے گا اور دل سے سنیے گا. اب آپ کے ہاتھ دوبارہ چادروں میں اور جیبوں میں نہ جائیں بلکہ آپ کے سر سے بلند ہو رب کا قرآن. جیسے رب کے نبی کی تعریف سن کے آپ نے سبحان اللہ اور ماشاءاللہ کی گونج بلند کی, رب کا قرآن سن کے بھی کریے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Batin wa akal.
يا أيها
الذين آمنوا يا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد ويفعلون ما يؤمرون بارك الله.